क्या औरतें कब्रों की ज़ियारत कर सकती हैं? तो उसका जवाब ये है कि इस मसले में अहले इल्म के नज़दीक इख्तिलाफ़ ज़रूर है, लेकिन बेहतर और अफजल या कहिए राजह मसला यही है कि औरतें कब्रों की ज़ियारत ना करें। अबू दाऊद की रिवायत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा से कि لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زائرات القبور والمتخذين عليها المساجد والسرج، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں پر لعنت بھیجی جو قبروں کی زیارت کرتی ہیں، ایسے ہی وہ لوگ جو مساجد بناتے ہیں وہاں جا کے عبادت کرتے ہیں یا نمازیں پڑھتے ہیں، سجدہ گاہ بناتے ہیں، یا ایسے ہی قبرستان یا قبر کو مسجد میں داخل کر دیتے ہیں یا قبر کے اوپر مسجد بناتے ہیں، ایسے ہی والمتخذین علیہ المساجد والسرج، اور وہاں چراغاں کرتے ہیں۔ تو عورتوں کو قبروں کی زیارت نہیں کرنی چاہیے، لیکن اگر کوئی عورت قبرستان سے گزر رہی ہے بغیر قصد قبروں کی زیارت کیے ہوئے تو وہاں دعا مانگ سکتی ہے، بلکہ کچھ ٹھہر سکتی ہے۔ لیکن اگر یہ قبرستان راستے میں برابر آتا ہے تو اس طرح نہیں کی وہ برابر اس طرح یہ عمل کرے گی، واللہ عالم۔ ایسے ہی اہل علم نے یہ بھی ذکر کیا کہ عورتیں قبروں کی زیارت نہ کریں، اس لیے کہ قبرستان میں بھی فتنے کا سبب ہو سکتا ہے، ایسے ہی عورتیں کمزور ہوتی ہیں، ممکن ہے وہاں یہ مناظر دیکھیں تو بے ہوش گر جائیں، واللہ عالم۔